چودہ ابست ایک ہزار نو سو سینتالیس سے اب تک پاکستان میں کیا کیا تبدیلیاں رونما ہوئی ہیں چودہ اگست ایک ہزار نو سو سینتالیس کو پاکستان کا قیام ایک تاریخی واقعہ تھا جو بے صغیر کے مسلمانوں کی آزادی اور ان کے حقوق کے تحفظ کے لیے ایک نئی قوم کی تشکیل کی بنیاد بنا قیام پاکستان سے لے کر آج تک اس ملک میں کئی تبدیلیاں اور ترقیات رونما ہوئی ہیں جو اس کی تاریخ کا حصہ بن چکی ہے ان تبدیلیوں کو مختلف ادوار میں تقسیم کیا جا سکتا ہے جن میں سیاسی معاشی سماجی ثقافتی اور عالمی سطح پر ہونے والی تبدیلیاں شامل ہیں ایک سیاسی تبدیلیاں قیام پاکستان کے بعد ملک کو ایک مستحکم سیاسی نظام کے قیام کے لیے بہت سے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا ابتدائی سالوں میں ملک میں سیاسی عدم استحکام اور بار بار حکومت کی تبدیلیاں دیکھنے میں آئیں۔ ایک اشاریہ ایک آئین کی تشکیل پاکستان کا پہلا آئین ایک ہزار نو سو چھپن میں بنایا گیا لیکن یہ زیادہ عرصے تک نافذ نہ رہ سکا اور ایک ہزار نو سو اٹھاون میں مارشا نافذ کر دیا گیا ایک ہزار نو سو تہتر کا آئین پاکستان کا تیسرا آئین تھا جسے آج بھی پاکستان کا موجودہ آئین سمجھا جاتا ہے یہ آئین ملک کو ایک وفاقی اسلامی جمہوری ریاست قرار دیتا ہے ایک اشاریہ دو مارش اللہ کے ادوار پاکستان کی تاریخ میں متعدد بار مارش اللہ نافذ کیا گیا ہے جنرل ایوب خان ایک نو پانچ آٹھ ایک نو چھ نو جنرل خان ایک نو چھ نو ایک نو سات ایک جنرل ضیاء الحق ایک نو سات سات ایک نو آٹھ آٹھ اور جنرل پرویز مشرف ایک نو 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 دو صفر صفر آٹھ کے دور میں مارش اللہ نافذ ہوا جس نے ملک کی سیاست پر گہرے اثرات مرتب کیے ایک اشاریہ تین جمہوری عمل کی بحالی اور پاکستان میں ایک ہزار نو سو اٹھاسی کے بعد سے جمہوری عمل بحال ہوا اور جمہوری حکومتیں آئیں جن میں پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نو نے اہم کردار ادا کیا دو ہزار آٹھ کے بعد سے مسلسل جمہوری حکومتوں کی تبدیلی پاکستان میں جمہوریت کی مضبوطی کی علامت ہے دو معاشی تبدیلیاں پاکستان کی معیشت نے ایک ہزار نو سو سینتالیس سے لے کر اب تک کئی اتار چڑھاؤ دیکھے ہیں دو اشاریہ ایک زرعی معیشت سے صنعتی معیشت تک پاکستان کا ابتدائی دور زری معیشت پر مبنی تھا لیکن وقت کے ساتھ ساتھ ملک نے صنعتی ترقی کی جانب قدم بڑھایا کراچی لاہور فیصل آباد سیالکوٹ اور گجراوالا جیسے شہروں نے صنعتوں میں نمایاں ترقی کی دو اشاریہ دو عالمی مالیاتی اداروں سے تعاون پاکستان نے اپنی معیشت کو مستحکم کرنے کے لیے عالمی مالیاتی اداروں جیسے کہ آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک سے قرضے حاصل کیے اس کے باوجود ملک کو قرضوں کے بوجھ اور مالیاتی بحران کا سامنا رہا ہے دو اشاریہ تین معاشی اصلاحات ایک ہزار نو سو نوے نو کی دہائی میں معاشی اصلاحات کا اغز ہوا جس نے نجکاری مارکیٹ کی آزادی اور برآمدات کے فروغ پر زور دیا حالیہ دہائیوں میں سی پیت چین پاکستان اقتصادی راہداری جیسے منصوبوں نے ملک کی معیشت پر گہرے اثرات مرتب کیے ہیں تین سماجی تبدیلیاں پاکستان کی سماجی تشکیل میں بھی ایک ہزار نو سو سینتالیس سے لے کر اب تک کئی تبدیلیاں آئی ہیں تین اشاریہ ایک تعلیم اور خاندگی و قیام پاکستان کے وقت ملک میں خاندگی کی شرح بہت کم تھی وقت کے ساتھ ساتھ تعلیمی اداروں کی تعداد میں اضافہ ہوا اور اب ملک میں پرائمری سے لے کر اعلی تعلیم تک کے متعدد ادارے موجود ہیں خواتین کی تعلیم اور ان کے حقوق پر بھی زور دیا گیا ہے تین اشاریہ دو صحت کے شعبے میں ترقی اس صحت کے شعبے میں بھی ملک نے ترقی کی ہے قیام پاکستان کے وقت صحت کی سہولیات محدود تھیں لیکن آج ملک بھر میں ہسپتال کلینکس اور صحت کے مراکز قائم کیے جا چکے ہیں اس کے باوجود عوامی صحت کے مسائل ابھی بھی موجود ہیں تین اشاریہ تین شہری اور دیہی زندگی اور پاکستان کے شہری اور دیہی علاقوں میں زندگی میں بھی بہت سی تبدیلیاں آئی ہیں شہروں میں جدیدیت اور صنعتی ترقی نے شہری زندگی کو تبدیل کیا ہے جبکہ دیہی علاقوں میں بھی ترقی کے اثر نمایاں ہیں لیکن وہاں ابھی بھی بنیادی سہولیات کا فقدان ہے چار ثقافتی اور سماجی روایات پاکستان کی ثقافت میں بھی ایک ہزار نو سو سینتالیس سے لے کر اب تک کئی تبدیلیاں آئی ہیں چار اشاریہ ایک ثقافتی ورثہ کا تحفظ پاکستان کا ثقافتی ورثہ انتہائی متنوع ہے جس میں مختلف علاقوں کے لوگ ثقافت زبانی روایات اور تہذیبیں شامل ہیں ملک میں ثقافتی ورثے کے تحفظ کے لیے کئی اقدامات کیے گئے ہیں جن میں فن موسیقی اور دستکاری کو فروغ دیا گیا ہے چار اشاریہ دو جدیدیت اور ثقافتی تبدیلیاں جدیدیت کے اثرات نے پاکستان کی ثقافت پر گہرے اثرات مرتب کیے ہیں خاص طور پر میڈیا اور سوشل میڈیا کے دور میں نوجوان نسل کی سوچ اور ثقافتی رویوں میں تبدیلیاں آئی ہیں فیشن فلم موسیقی اور ڈراموں نے عوامی زندگی میں گہرے اثرات چھوڑے ہیں پانچ عالمی سطح پر تبدیلیاں پاکستان نے عالمی سطح پر بھی کئی تبدیلیاں دیکھی ہیں پانچ اشاریہ ایک بین الاقوامی تعلقات پاکستان کے بین الاقوامی تعلقات میں اتار چڑھاؤ رہا ہے قیام پاکستان کے بعد سے ملک نے کئی بین الاقوامی اتحادیوں کے ساتھ تعلقات قائم کیے جن میں امریکہ چین سعودی عرب اور دیگر اسلامی ممالک شامل ہیں پانچ اشاریہ دو عالمی تنازعات اور جنگیں پاکستان نے اپنی تاریخ میں کئی جنگیں دیکھی ہیں جن میں بھارت کے ساتھ ہونے والی جنگیں نمایاں ہیں ایک ہزار نو سو اڑتالیس ایک ہزار نو سو پیسٹھ، ایک ہزار نو سو اکہتر اور ایک ہزار نو سو ننانوے میں ہونے والی جنگوں نے ملک کی سیاست اور معیشت پر گہرے اثرات چھوڑے ہیں پانچ اشاریہ تین دہشت گردی کے خلاف جنگ دو ہزار ایک کے بعد پاکستان کو دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ایک اہم کردار ادا کرنا پڑا دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی قربانیاں اور اس کے اثرات نے ملک کی داخلی سلامتی پر گہرے اثرات مرتب کیے ہیں نتیجہ چودہ اگست ایک ہزار نو سو سینتالیس سے لے کر آج تک پاکستان نے بے شمار چیلنجز کا سامنا کیا ہے اور بہت سی کامیابیاں حاصل کی ہیں ملک نے مختلف شعبوں میں ترقی کی ہے لیکن ابھی بھی کئی مسائل اور چیلنجز موجود ہیں جنہیں حل کرنے کی ضرورت ہے پاکستان کی تاریخ کی یہ تبدیلیاں ہمیں یہ سکھاتی ہیں کہ کس طرح ہم اپنے ملک کو مزید ترقی اور خوشحالی کی راہ پر گامزن کر سکتے ہیں